انسانی دماغ کو مکمل طور پر سمجھنے کے لیے ایک ارب پاؤنڈ کی لاگت سے یورپی یونین کے پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے انسانی دماغ کی پیچیدگیوں کو سمجھنے کے لیے شروع والے اس پروجیکٹ کا انسانی جینوم کو سمجھنے سے متعلق شروع ہونے والے منصوبے سے موازنہ کیا جا رہا ہے ہومیو برین پروجیکٹ ایچ بی پی نامی منصوبے میں یورپی ممالک کے 135 سائنسی اداروں میں کام کرنے والے سائنسدان حصہ لے رہے ہیں یورپی یونین کا یہ منصوبہ ایک عشرے تک جاری رہے گا جس کے دوران سائنسدان ایسی کمپیوٹر سیمولیشن تیار کرنے کی کوشش کریں گے جس سے انسانی دماغ کو مکمل طور پر سمجھنے میں مدد مل سکے گی سائنسدانوں کے مطابق انسانی دماغ 1 ارب سے زیادہ نیورون اور 100 خرب سے زیادہ لیونا جوڑوں پر مشتمل ہے سوئٹزرلینڈ سے تعلق رکھنے والے پروفیسر ہینری مارکریم کے مطابق اس منصوبے کا مقصد انسانی دماغ کے بارے میں تمام معلومات کو اکٹھا کر کے ایسی کمپیوٹر ٹیکنالوجی کا قیام ہے جس کے تحت دماغ کے بارے میں سیمولیشن بن سکیں انہوں نے کہا ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انسانی دفاع اتنا منفرد کیوں ہے اور انسانی رویے اور ذہانت کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہوتے ہیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس پروجیکٹ کے مطابق یہ بھی سمجھنا ہے کہ دماغی بیماریوں کے بارے میں کیسے پتہ چل سکتا ہے اور انسانی ذہن کو سمجھ کر مختلف ذہنی بیماریوں کا حل نکال سکیں سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اس وقت کمپیوٹر ٹیکنالوجی انسانی ذہن کے پیچیدہ گوشوں کی مکمل سیمولیشن تیار کرنے کے قابل نہیں ہے حال ہی میں جدید سائنس نے معلوم کیا ہے کہ انسانی دماغ کے کئی ایک حصے ہیں اور ہر حصے کا اپنا الگ الگ فیل ہے جیسے سننے کا حصہ دیکھنے کا حصہ جذبات کے پیدا ہونے ان کی ادائیگی کا حصہ اور ان سب سمیت پورے جسم کے تمام اعضاء کو احکام جاری کرنے والا اور ان پر عمل درآمد کروانے والا حصہ سب الگ الگ شعبوں میں دماغ کے اندر خالق کائنات کی طرف سے دی گئی سمجھداری کو نبھا رہے ہیں جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کی سماعت بیدار ہوتی ہے اس کے سننے کی حس دیکھنے کے حس سے پہلے کام کرنا شروع کر دیتی ہے تجربے کے طور پر نو مولود کے پاس اگر کوئی ڈراؤنی یا عجیب سی آواز پیدا کی جائے تو وہ ڈر جائے گا مگر کسی ڈراؤنی چیز کو دکھانے سے وہ نہیں ڈرے گا کیونکہ نو مولود کی آنکھیں بند ہوتی ہیں اور اس وقت دیکھنے کے قابل نہیں ہوتا کانوں کو آنکھوں پر اس وجہ سے فوقیت حاصل ہے کہ کان کبھی بند نہیں ہوتے ہر وقت کام کے لیے تیار رہتے ہیں اور مسلسل کام کر رہے ہوتے ہیں جبکہ آنکھیں سوتے ہوئے بند ہو جاتی ہیں اور اس وقت اس کا کام نہیں لیا جاتا یعنی کان آنکھوں کے مقابلے میں زیادہ کام کرتے ہیں اس کے علاوہ آنکھوں کو کسی منظر یا چیز کو دیکھنے کے لیے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے روشنی کی شعائیں جب تک کسی چیز سے ٹکرا کر منعکس نہ ہوں آنکھوں کو وہ چیز نظر نہیں آ سکتی جبکہ کانوں کو اس طرح کی کسی چیز کی ضرورت نہیں وہ اندھیرے میں بھی آوازوں کو سن سکتا ہے چنانچہ جیسا کہ آپ نے نوٹ کیا مندرجہ بالا آیات میں اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کا ذکر کانوں سے پہلے کیا ہے جبکہ کچھ جگہوں پر کانوں کا ذکر آنکھوں سے پہلے موجود ہے لہٰذا یہ بات درست معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کانوں کو آنکھوں پر فضیلت بخشی ہے بلکہ وہ بات کچھ اور ہے سائنسدانوں نے حال ہی میں معلوم کیا ہے کہ انسان کے دماغ میں ایک ایسا حصہ ہے جو صرف آوازوں کو محسوس کرتا ہے اور ان کو ریکارڈ کرتا ہے پھر انہی کے مطابق رد عمل ظاہر کرتا ہے وہ حصہ مرکز سماعت کہلاتا ہے اس طرح ایک حصہ بصارت کا ہے جو مرئی چیزوں کو محسوس کرتا اور دیکھتا ہے پھر انہی کے مطابق رد عمل بھی ظاہر کرتا ہے علاوہ ازیں اعلی سماعت کا مرکز کان ہے جو آوازوں کو ریکارڈ کرتے ہیں جبکہ اعلی بصارت کا مرکز آنکھیں ہیں جو کہ اشکال کو قبول کرتے ہیں اگرچہ انسان کے سر میں کانوں کی نسبت آنکھیں اگلے حصے میں واقع ہیں مگر در حقیقت انسان کے دماغ کے اندر سننے والا حصہ آگے ہے جبکہ دیکھنے والا مرکز یا حصہ سر کے پچھلے حصے میں واقع ہے ان دونوں حصوں کے درمیان ایک اور حصہ پایا جاتا ہے جس کا نام فورنکس ہے اور اسے زون ایلوکنس بھی کہا جاتا ہے جو سننے والا مرکز دیکھنے والے مرکز سے ملتا ہے تو اسی دوران درمیان والے حصے میں دیکھی اور محسوس کی جانے والی چیز کے متعلق قوت گویائی پیدا ہوتی ہے اور اسی حصے کی بدولت انسان اپنی زبان سے الفاظ ادا کرتا ہے یعنی یہ حصہ قوت گویائی کا مرکز ہے امریکہ میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق چہرے سے چھلکنے والے جذبات اکثر مبہم ہوتے ہیں اس لیے مثبت یا منفی مزاج کو سمجھنا بہت مشکل ہے تحقیق میں کہا گیا ہے کہ باڈی لینگویج اس کے مقابلے میں زیادہ قابل اعتبار پیمانہ ہے تحقیق کے دوران معلوم ہوا کہ صرف چہرے کو دیکھ کر کسی کے اندرونی جذبات کو ٹھیک سے جاننا 50% حد تک ممکن ہوتا ہے محقق پروفیسر الیگزینڈر تو روڈیو کے مطابق ہم سمجھتے ہیں کہ چہرہ ہی کسی شخص کا ذہن ہوتا ہے مگر یہ ہمیشہ ٹھیک نہیں ہوتا آج باڈی لینگویج دنیا بھر میں اظہار رائے کا ایک مستند طریقہ تسلیم کیا جاتا ہے تیسری دنیا کے ملکوں خصوصاً پاکستان بھارت بنگلہ دیش وغیرہ میں یہ انداز رواج پا رہا ہے
مانا کہ الفاظ اظہار کا بہترین ذریعہ ہیں مگر موجودہ دور میں بہت کچھ بدل ڈالا ہے اقدار و روایات برس برس کے طے شدہ فارمولے بڑے بڑوں کے فرمودات ضرب الامثال مقولے حتیٰ کہ عالمگیر حقائق بھی آج کوئی بات 100% طے شدہ نہیں ہے کل کی تھیوری آج اور آج کا تجربہ کل غلط ثابت ہو سکتا ہے تعلیم اور سائنس کی ترقی نے دنیا کی شکل ہی تبدیل کر رکھ دی ہے اب لوگ نئے خیالات تصورات اور جدید فلسفے پر عمل کرتے ہیں جیسا کہ آج کل یورپ اور تیسری دنیا کے بیشتر ممالکوں میں زبانی اظہار کی نسبت جسمانی اظہار کو زیادہ مؤثر مانا جا رہا ہے خاص طور پر اعلیٰ طبقوں میں باڈی لینگویج ایک باقاعدہ فن کی شکل اختیار کر گئی ہے ڈھیر ڈھیر الفاظ میں خوبصورت اور مناسب الفاظ کا چناؤ بھلا کون کرے کیا زیادہ اچھا نہیں ہے کہ یہی کام محض ایک مسکراہٹ سے پرجوش طریقے سے ہاتھ ملا کر یا گلے مل کر انجام دیا جائے سو اب رفتہ رفتہ یہ طریقہ رواج پا رہا ہے شاعر نے کہا ہے تم تکلف کو بھی اخلاق سمجھتے ہو فراز دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا اور یہ سچ بات بھی ہے ہر ہاتھ ملانے والا لازم نہیں کہ دوست بھی ہو اکثر ہاتھ ملانے والا بلکہ اٹھ کر گلے تک ملنے والا کسی غرض یا کسی مفاد کے خاطر محض اوپری دل سے فریضہ انجام دے رہے ہوتے ہیں اور یہ رویہ اپر کلاس خصوصاً کاروباری طبقے میں بے حد عام ہے اس زمن میں ایک معروف مفکر کا کہنا ہے کہ ہاتھ ملانے میں ہمیشہ ایک راز مخفی ہوتا ہے اور اس راز سے بخوبی وہی لوگ واقف ہوتے ہیں جو جسمانی زبان کو سمجھنے کا ہنر جانتے ہیں آج کی کاروباری دنیا میں اکثر موقع شناس اور مفاد پرست ہیں بیشتر کامیاب افراد ہاتھ ملانے کے اعتماد خلوص اور روشن خیالی کی علامت تصور کرتے ہیں اس لیے اس عمل میں خواہ دل مانے یا نہ مانے ہرگز تامل نہیں کرتے حتیٰ کہ اگر کوئی حریف بھی سامنے آ کھڑا ہو تو ہاتھ آگے بڑھا دیتے ہیں تعلقات عامہ کی ایک ماہر خاتون پیٹی ووڈ جو کہ برطانیہ کے بڑے بڑے کاروباری افراد کو بول چال کے طریقے سکھانے اور ان کی پوشیدہ صلاحیتوں کو ابھارنے کی خدمات پر مامور ہیں کہتی ہیں آپ کے تعلقات میں مضبوطی اس وقت تک ممکن نہیں جب تک آپ کی ہتھیلی بامقابل کی ہتھیلی سے مکمل طور پر مس نہ ہو ووڈ کہتی ہیں کہ کسی بھی شخص کو آپ سے متعلق ملاقات میں آپ کے بارے میں کوئی تاثر قائم کرنے میں محض 90 سیکنڈ لگتے ہیں اگر یہ 90 سیکنڈ وہ ہیں جو آپ اس سے گرم جوشی سے ہاتھ ملا رہے ہیں تو یہ عمل آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے خصوصاً اگر آپ اس شخص سے کاروباری معاملات کا آغاز کرنے جا رہے ہوں تو یوں سمجھیں یہ آپ کی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے پیٹی ووڈ کا یہ بھی خیال ہے کہ ہزار ہاں الفاظ استعمال کرنے سے کہیں زیادہ گہرے اثرات پرجوش طریقے سے ہاتھ ملا کر یا گلے لگ کر مرتب کیے جا سکتے ہیں ویسے بھی نسبتاً کم وقت لینے والا آسان طریقہ کار یہی ہے ایک اچھے کاروباری شخص کی پہچان یہی ہے کہ وہ اپنے پہلی ملاقات کا تاثر اتنا گہرا چھوڑے کہ مقابلے سے دوسری بار ملنے پر مجبور ہو جائے ہر کاروباری معاملے کے آغاز میں خواہ انجام کچھ بھی ہونے والا ہو ابتدائی 90 سیکنڈ بے حد اہمیت کے حامل ہوتے ہیں کبھی کبھار تو یہی 90 سیکنڈ لکھ پتی اور کروڑ پتی بنا دیتے ہیں اسی طرح ٹیکساس یونیورسٹی میں کمیونیکیشن کی ایک پروفیسر ایلس فوسٹر بھی باڈی لینگویج کو دور حاضر کی ایک کامیاب نسخہ قرار دیتی ہیں آپ سر توڑ کوشش کے باوجود چند سیکنڈ میں ایسے جامع مدلل اور خوبصورت الفاظ جمع نہیں کر سکتے جن کو بولنے سے جبکہ چند سیکنڈ کا پرجوش مسافہ آپ کو توقعات سے بڑھ کر نتائج دے سکتا ہے وجہ یہ ہے کہ ہر شخص خواہ وہ کسی عہدے پر کیوں نہ ہو اپنے مقابل سے بھرپور توجہ اور خلوص چاہتا ہے جو آگے بڑھ کر ہاتھ ملانے سے یقینی طور پر ظاہر ہوتی ہے جب ہم گفتگو کے لیے الفاظ کا سہارا لیتے ہیں تو سننے والے ہمارے تاثرات آواز کے اتار چڑھاؤ ہاتھوں کی حرکات الفاظ کے چناؤ غرض یہ کہ مکمل شخصیت کا جائزہ لے کر ہمارے بارے میں کوئی نہ کوئی رائے ضرور قائم کرتے ہیں